बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, खबर यह है कि अलीमा खान का इमरान खान से मुलाकात के बाद पहला इंटरव्यू मारियो नौफेल ने किया और ये इंटरव्यू जब टेलीकास्ट किया गया तो 2.5 लाख लोग इस इंटरव्यू को लाइव देख रहे थे। अब तक जब मैं ये प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूं तो लाखों की तादाद में इसे दोबारा देखा जा चुका है और हज़ारों की तादाद में इस इंटरव्यू के क्लिप्स पूरी दुनिया में शेयर किए जा रहे हैं और इसके ऊपर अब बात हो रही है। अब मारियो नौफेल जिन्होंने ये इंटरव्यू किया, उनकी ट्विटर के ऊपर ज़बरदस्त किस्म की फॉलोइंग है और जब मारियो नौफेल बात करते हैं तो दुनिया के हर मुल्क के अंदर इनकी बात को सुना जाता है। और इनके अगर आप ट्रैक रिकॉर्ड को उठाकर देखें तो इनके पास एक्सेस है दुनिया की बड़ी बड़ी शख्सियात तक। और जो बात इस प्लेटफॉर्म पर की गई ना सिर्फ पाकिस्तान में देखी गई बल्कि दुनिया की बड़ी बड़ी शख्सियात ने भी, जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है अब मारियो नौफेल और अलीमा खान की ज़ुबानी उनको भी पता चल गया है। जो 7 चीज़ें आज इस इंटरव्यू में अलीमा खान की तरफ से की गई और फिर एक ऐसा सवाल जिसका जवाब अलीमा खान ने इमरान खान क्यों ये जंग लड़ रहे हैं जो इस वक्त पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से पूछा जाता है, डील क्यों नहीं कर लेते, इसका क्या जवाब दिया ये भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन ये जो 7 बातें जो अलीमा खान ने कही हैं इमरान खान के हवाले से, और ये पहला इंटरव्यू है जेल से निकलने के बाद अलीमा खान का अपने भाई से जो मुलाकात वो करके आई। अलीमा खान ये कहती हैं कि ये किसी को भी अगवा कर सकते हैं, 9 मई में आप अगवा करें और इस केस में डाल दें। मेरा बेटा एथलीट है, वो सारी दुनिया में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करता है और इसे 9 मई के केस में गिरफ्तार कर लिया गया। अलीमा खान ने यह भी कहा कि इमरान खान ने वाजे कर दिया है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से मैंने माफ़ी नहीं मांगनी बल्कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट मुझसे माफ़ी मांगे। जो कुछ इस कौम के साथ किया गया, इस कौम से माफ़ी मांगे, पाकिस्तान की आवाम से माफ़ी मांगे और जो जमहूरियत पर शब खून मारने वाले हैं, वो जमहूरियत की जो बुनियादी इकाई यानी पाकिस्तान की आवाम है, उनसे माफ़ी मांगे। अब ये जो बात अलीमा खान ने खान साहब के हवाले से बताई, अब ये सिर्फ चंद लोग नहीं सुन रहे थे बल्कि पाकिस्तान के अंदर किस किस्म की रजीम है, रजीम चेंज के बाद जिस रजीम को लाया गया वो पाकिस्तान की जमहूरियत से क्या कर रही है, आज उन तमाम लोगों का नाम पूरी दुनिया में सुना गया। तीसरी चीज़, अलीमा खान ने यह भी इंकशाफ किया कि कोर कमांडर हाउस लाहौर में तमाम चीज़ें पहले से तोड़कर रखी हुई थी और ये सब कुछ मुजाहिरीन पर डाल दिया गया। रावलपिंडी में एक गार्ड के घर पर आग लग गई, टेबल के नीचे छुपे गवाह की झूठी गवाही पर 10-10 साल जो है वो हमें कैद सुना दी जाती है। पाकिस्तान में अदलिया पर अब किसी का एतमाद नहीं रहा, अदलिया आज़ाद नहीं, जो हुकूमत का एक ज़ैली इदारा बन चुकी है। कोई बैरूनी कंपनी पाकिस्तान में नहीं आ रही चूंकि वो खुद को महफूज नहीं समझती। देखें, ये जो पाकिस्तान का अदालती महाज है, मैं आपको पिछले 3 दिनों से रिपोर्ट कर रहा हूं कि एक तो खान साहब ने जो जुडिशल कमीशन है इससे इस्तीफे की बात कर दी है कि आप बिल्कुल अलग हो जाएं क्योंकि ये वो अदालतें नहीं है जो हमें इंसाफ दे सकें। दूसरी चीज़, इमरान खान को अदालतों के जरिए जेल में रखा गया है और ये सहूलतकार जज हैं। पाकिस्तान में जो ट्रायल कोर्ट के अंदर जितने भी हैंड पिक जजेस हैं, इनके जरिए इमरान खान को सजाएं दिलवाई गई। और जब इनको ये मालूम हुआ कि अगर ट्रायल कोर्ट के अंदर हम सजा देते हैं तो ऊपर बैठे हुए इस्लामाबाद में मियां गुल हसन जैसे लोग आपको मिलेंगे, जस्टिस मियां गुल हसन, या आपको बाबर सत्तार जैसे, या फिर आपको ऐसे जजेस जिन्होंने खत लिखा इमरान खान के केसेस में खास तौर पर जो मुदाखलत की गई तो इस मुदाखलत को रोकें। तो इन्होंने उस महाज को भी कंट्रोल कर लिया और वहां पर अपनी मर्जी के जजेस लाकर जो जूनियर जजेस थे उनको प्रमोट कर कर आइन के अंदर तरमीम कर कर इस्लामाबाद हाई कोर्ट उनके हवाले कर दिया। तो इस अदलिया से इमरान खान जो इंसाफ की बात कर रहे हैं, ये इंसाफ इमरान खान को अदलिया से नहीं मिलेगा बल्कि पाकिस्तान की आवाम की अदालत से मिलेगा। व्यूअर्स, दुनिया में अब इसके चर्चे हो रहे हैं और इसलिए भी हो रहे हैं कि एक तो इस्टेब्लिशमेंट का असल चेहरा दुनिया के सामने, ये जो अंग्रेजी प्लेटफॉर्म्स है ना, ये बड़े इंपॉर्टेंट थे पाकिस्तान के अंदर। पाकिस्तान के मौक़िफ़ को दुनिया के सामने रखा जाए। हमने बहुत सारे अंग्रेजी चैनल्स जो हैं वो पाकिस्तान में शुरू होते हुए देखे। बिल्कुल उसी तरह दुनिया को ये पता चलना चाहिए कि इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान में क्या कर रही है। और फिर एक अदालत जहाँ पर लोगों का इतबार होता है, वहां से इतबार अब उठ चुका है और ये एक ज़ैली इदारा पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत का बन चुका है। 5वीं चीज़ उन्होंने कही, मुसलसल खान साहब को जो ऑफर्स करवाई जा रही थी, ये आज की बात नहीं है, पिछले 3 बरसों में
عمران خان کو وقت اور حالات کے مطابق ڈیفرنٹ آفرز کروائی گئی۔ 8 فروری سے پہلے آفرز کی نوعیت مختلف قسم کی تھی۔ جب عمران خان کی حکومت کو یہ ختم کرنے لگے اس وقت آفر ڈیفرنٹ قسم کی تھی، اور جنرل باجوہ آفرز لے کر جاتے رہے، بدلے میں صرف ایک ہی تقاضا تھا کہ کسی طرح ان کو ایکسٹینشن دے دی جائے۔ اور پھر جب یہ ایکسٹینشن کا معاملہ نہیں ہوا تو عمران خان کی امریکہ کے کہنے پر پاکستان میں ان کی حکومت کو گرا دیا جاتا ہے۔ پھر 8 فروری سے پہلے، 8 فروری کے بعد جب نتائج ان کے ہاتھ سے نکل گئے اور انہوں نے فارم 47 کی یہ جو ترکیب لڑائی، آفرز کی نوعیت تبدیل ہوتی گئی۔ عمران خان جیل میں بیٹھ کر پورے نظام کو مات ہر محاذ پر دیتا گیا، اور ان کی آفرز میں جو تبدیلی ہے آپ کو پچھلے 2-2.5 برسوں میں نظر آئے گی۔ تو خان صاحب کو جو سب سے بڑی آفر کروائی گئی کہ خان صاحب آپ خاموش ہو جائیں اور پاکستان سے چلے جائیں، لیکن عمران خان نے ہر اس آفر کو انکار کر دیا۔ جو سب سے اہم نقطہ تھا، یہ سوال پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ بھی کرتی ہے، یہ سوال صحافی بھی کرتے ہیں، یہ سوال آپ کے ذہن میں بھی ہوگا، یہ سوال بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جو عمران خان کو اپنی جان بچانے کی بات کرتے ہیں کہ آپ اپنی جان کو بچائیں اور باہر نکلیں، اور سیاست ہم بعد میں کریں گے، اور سیاست زندگی ہوگی تو سیاست ہو سکتی ہے۔ یہی سوال آج ماریو نوفیل نے بھی کیا کہ عمران خان اگر اس نظام کو مان لے تو ان کے لیے، ان کی فیملی کے لیے آسانیاں ہو جائیں گی، لیکن وہ لوگوں کے لیے بہتر نہیں ہوگا۔ عمران خان کیا فیصلہ کریں گے؟ تو اس پر علیمہ خان کا وہ جواب تھا جو خان صاحب کا ہمیشہ سے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو انہوں نے دیا۔ وہ کیا تھا کہ چاہے میری ساری فیملی کو جیل میں ڈال دو، میں ظلم کا نظام قبول نہیں کروں گا۔ اور عمران خان یہ جنگ قوم کے لیے لڑ رہے ہیں، خان صاحب ہار نہیں مان رہے، اور یہی وہ نظام کو تکلیف ہے کہ زرداری نے تو ہاتھ ملا لیا، زرداری بار بار ہاتھ ملاتا ہے، زرداری جسے ویلر ڈیلر کہتے ہیں، کوئی نہ کوئی راستہ نکال کر پیسے کے زور پر یا پھر ہمارے ساتھ مل کر اقتدار میں آ ہی جاتا ہے۔ اور نواز شریف ڈیل کر کے ملک میں آتا ہے، ڈیل کر کے ملک سے چلا جاتا ہے، ڈیل کر کے اپنے بچوں کو سیاست پہ ہمیشہ کے لیے بٹھانے کے لیے اس نے ایک راستہ نکال لیا۔ لیکن عمران خان کس مٹی کا بنا ہے؟ وہ کیوں ہماری بات نہیں مانتا؟ ان کو عادت پڑی ہوئی تھی ان تمام لوگوں کی، لیکن عمران خان نے ان کی اس عادت کو اب تبدیل کر دیا، اور اس وقت لوگ غصے میں ہیں، اور اسی لیے عمران خان کے اوپر سختیاں آپ ہر 3-4 ماہ میں مختلف واقعات دیکھتے ہیں۔ کبھی پانی بند ہو جاتا ہے، کبھی بجلی بند کر دی جاتی ہے، کبھی جعلی اخبارات عمران خان کو دیے جاتے ہیں۔ اور یہ سلسلہ شروع آج کا نہیں ہے، پچھلے 2 برسوں میں جب عمران خان نے نظام کو انکار کیا تو نظام ایک ڈیفرنٹ اسٹریٹجی کے ساتھ دوبارہ عمران خان کے اوپر حملہ کرتے ہیں۔ ویورز، شاریز خان کی جو اہلیہ ہیں ان کا ایک ٹویٹ بھی اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر اس کے اوپر بات ہو رہی ہے۔ ہمیں اس سے پہلے نہ ہی علیمہ خان کے بیٹوں کا اس طرح پتہ تھا، نہ انہیں دنیا اس طرح سے جانتی تھی، ماں سوائے اس کے کہ وہ ایتھلیٹ ہیں، لیکن ان کی پہچان پوری دنیا کو اب ہو گئی۔ یہ وہ بچے ہیں جو ہمیشہ اپنی ماں کے ساتھ چلتے رہے، اپنے خاندان کی جو جدوجہد ہے وہ کہیں نہ کہیں آپ کو بیک ڈراپ پہ نظر آئیں گے، لیکن اس طرح ان بچوں کے بارے میں پاکستان کی عوام نہیں جانتی تھی۔ اب شاریز کی جو اہلیہ ہیں ان کی ٹویٹ آئی، اس میں انہوں نے کیا کہا کہ میرے خاوند کو میری بیٹیوں کے سامنے جو ہے وہ بندوق کی نوک پر بیڈ روم سے گھسیٹ کر لے گئے۔ میری بیٹیاں انتظار کر رہی ہیں اپنے والد کا، اور ننھی بیٹیوں کے سامنے ان کو اغوا کیا گیا۔ ایک بے قصور شخص کو صرف اپنے خاندان کی سیاسی انتقام کی وجہ سے نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ آواز اٹھائیں تاکہ انہیں ہفتے کے دن رہا کیا جائے، کیونکہ ہفتے کو ان کا جسمانی ریمانڈ مکمل ہو جائے گا۔ دیکھنا ہی ہے کہ وہ جج جو ہینڈ پک جج ہے وہ اس میں جسمانی ریمانڈ کے اندر مزید اضافہ کرتا ہے، مزید توسیع کرتا ہے یا نہیں کرتا۔ لیکن یہ پیغام ہے ماریہ شاریز کا کہ ان کی بیٹیاں اپنے والد کا گھر میں انتظار کر رہی ہیں۔ جہاں پر پوری دنیا میں علیمہ خان کے انٹرویو کے چرچے ہیں اور اس کے اوپر بات ہو رہی ہے، دنیا کو پتہ لگ گیا کہ پاکستان میں اس وقت کیا حالات ہیں، وہیں پر ملک کے اندر بھی سلمان اکرم راجہ صاحب کا ایک انٹرویو جس میں انہوں نے اگلے کچھ ہفتوں میں کیا ہونے جا رہا ہے اور پاکستان تحریک انصاف کس اسٹریٹجی سے میدان میں آ رہی ہے۔ پہلے تو انہوں نے اپنے حوالے سے بات کہی کہ میں نظریے کی خاطر کھڑا ہوں، میں لڑتا رہوں گا، آواز اٹھاتا رہوں گا، میں مظلوموں کے ساتھ اسی طرح چلتا رہوں گا جب تک مجھے عقوبت خانے یا جیل میں ڈال نہیں دیتے۔ دوسری چیز انہوں نے یہ کہی ہے اور یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے، کل 2 روز پہلے جو ملاقات ہوئی عمران خان کی خاندان کے لوگوں اور اپنے وکلا سے، عمران خان نے کیٹیگوریکلی یہ کہا کہ آپ پشاور میں ایک جلسہ کریں، اور اب پاکستان تحریک انصاف پشاور میں جلسہ کرنے جا رہی ہے۔ اور سلمان اکرم راجہ صاحب یہ کہتے ہیں کہ اس جلسے میں پورے پاکستان سے لوگ آئیں گے اور یہ عوامی جرگہ ہوگا، وہاں ہم شہر جمہوریت بسائیں گے۔
पाकिस्तान के अंदर सर जमहूरियत की बात करना तो खैर एक मुश्किल टास्क है, एक मुश्किल अमल होगा, क्योंकि पूरे मुल्क के अंदर सच बोलने पर पाबंदी है। अगर आप सियासतदानों के ख़िलाफ़ बात करें और किसी को अगर वो पसंद ना आए और लोगों में वो बात मकबूल हो जाए तो पीका जो कानून है आप पर लागू हो जाएगा, आपको उठा लिया जाएगा और आपका सॉफ्टवेयर अपडेट करने की कोशिश की जाएगी। तो इन हालात के अंदर जब आप इस्टेब्लिशमेंट पर के ख़िलाफ़ बात करें और इस्टेब्लिशमेंट को बात पसंद ना आए, तो यहाँ पर सोहेल वड़ाइच जैसे जिन्होंने मुलाकातें करके कॉलम लिखे, उनको भी कौम से और जिन लोगों ने वो कॉलम लिखवाया, जिनके लिए लिखा गया, जिनका जिक्र आया, उनसे माफ़ी मांगना पड़ती है। तो शहर जमहूरियत का ये जो ख्वाब है बहुत ही अच्छा है और अल्लाह ताला से दुआ है जी कि ये शहर जमहूरियत है, पाकिस्तान का हर शहर शहर जमहूरियत बन जाए, जहाँ पर तनकीद करने पर पाबंदी ना हो, जहाँ पर सच बोलने पर लोगों को ना उठाया जाए, जहाँ पर हाकबे वक्त को जब आप आईना दिखाएं तो वो अपने इक़्तिदार की कुर्सी पर बैठकर आपको बंद करने का हुक्म ना दे। अल्लाह करे जी पाकिस्तान में वो दिन आए, लेकिन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जी तैयारी कर रही है और ये वो ख्वाब है जो बैरिस्टर सलमान अकबर राजा ने आज टीवी पर बैठकर अपना सुनाया कि हम इंशाअल्लाह शहर जमहूरियत जो है वो ज़रूर बसाएंगे। बैरिस्टर उमैर नियाज़ी साहब ने इस जलसे के हवाले से कुछ बातें कही हैं कि एक तो हम ऑपरेशन के ख़िलाफ़ हैं और ये एक तरह से जरगा होगा और पेशावर में जो जलसा है वो ऑपरेशन के ख़िलाफ़ होगा। हम अपने कबायली भाइयों के साथ हैं, ये क्लियर पैगाम है इमरान खान साहब का। देखें, मैं आपको एक बात बता दूं कि अली अमीन गंडापुर साहब जो है ना वो इमरान खान से मिलना नहीं चाहते और आज मेरी कुछ लोगों से पेशावर में बात हुई तो मेरे सोर्सेज ये बताते हैं कि इस मुलाकात को जानबूझकर डिले किया जा रहा है। अगर अली अमीन गंडापुर चाहें तो उनके लिए दरवाजे कभी भी खुल सकते हैं। और अगर आपको याद हो, जब लास्ट दफ़ा अलीमा खान अडयाला जेल के दरवाजे से कुछ दूर बैठी हुई थी तो एक पुलिस वाले ने रोका और पुलिस वाले ने कहा जी कि आप नहीं जा सकते आगे, आपको हमें जो है वो कैटेगोरिकली कहा गया कि आपको रोकना है। तो उन्होंने फिर कहा अली अमीन गंडापुर को फ़ोन करो। अली अमीन गंडापुर को फ़ोन होता है तो उन्होंने फिर बैरिस्टर सैफ को कहा कि आप बात करें और कोई रास्ता निकालें। ऐसा ही हुआ और फिर एक गारंटी दी गई कि आप कल आ जाएं, आपकी हर सूरत मुलाकात करवा दी जाएगी और अगले दिन जो है वो समाअत मुलतवी हो जाती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इनके राब्ते हैं, ये मुसलसल राब्तों में रहते हैं पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के साथ, पाकिस्तान की हुकूमत के साथ। ये कैसे मुमकिन है कि एक सूबे के अंदर सलाब की सिचुएशन हो, एक सूबे के आप सरबराह हो और आपका ताल्लुक और आपका राब्ता जो है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट से दिन में एक दफ़ा ना होता हो। तो जब भी राब्ता हुआ, ये इमरान खान का केस और इमरान खान से मुलाकात की बात कर सकते हैं, लेकिन इतलात ये है कि जानबूझकर इमरान खान से नहीं मिलना चाहते, क्योंकि मिलेंगे अंदर से हुक्म आएगा, फिर आपको उस पर अमल करना पड़ता है। और अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो लोग फिर आपका पब्लिकली एहतसाब करेंगे, सोशल मीडिया पर लोग आपसे पूछेंगे कि इमरान खान का हुक्म आया था, तुमने क्या किया। तो फिर ये वो मंतक है कि इमरान खान को कहना पड़ा कि जाओ जाकर सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में एक दरखास्त दो और आकर मुझसे मिलो। और इमरान खान, एक तो जी ऑपरेशन हो रहा है, इस पर उन्होंने बड़ा कैटेगोरिकली कहा। अली अमीन गंडापुर कहते हैं जी कि मुझे तो नहीं बताया, मेरे से तो बात नहीं हुई, जब मुलाकात होगी तो मैं अपने लीडर से ज़रूर पूछूंगा। तो वो लीडर के पास जाना नहीं चाहते। व्यूअर्स, आज राना सनाउल्लाह साहब ने एक ऐलान किया, ये उनके दिल की ख्वाहिश भी है, ये उनका ऐलान भी है और ये उनका बयान भी है। और इस एक जुमले के अंदर आपको राना सनाउल्लाह और इन जैसे जो हुकूमत के अंदर बैठे हुए हैं, इनकी असल हकीकत आपके सामने आ जाएगी कि ये झूठ की हुकूमत है और किस झूठ पर ये पूरी की पूरी हुकूमत जो है इस वक्त बेस कर रही है। राना साहब ये कहते हैं कि इमरान खान के जो करतूत हैं, जिस तरह चल रहे हैं, तो वो 14 साल अपनी सज़ा पूरी करेंगे। अब राना साहब ये कहना चाह रहे हैं कि यार मेरे वल देखो, मैं पाकिस्तान में इलेक्शन हार गया और मैं चाहता तो जैसा ख्वाजा साद रफ़ीक साहब, खैर उनके भी अब पढ़ निकल आए हैं, वो भी आहिस्ता आहिस्ता निज़ाम में घुसने की बात कर रहे हैं, तकरीरें करके इमरान खान और ख़ानदान के लोगों पर कीचड़ उछालते हैं। राना साहब कहते हैं कि देखो मेरे वाल, मुझे पाकिस्तान की आवाम ने साइड पे कर दिया, लेकिन लाने वाले कौन थे? आज मैंने उनके साथ डील की, नून लीग जो है कहाँ बैठी है। तो अगर आपको भी ये मकाम चाहिए तो अपने करतूतों को ठीक कर लें, सच ना बोला करें। वो कहना ये चाह रहे हैं। फिर वो ये भी बताना चाह रहे हैं कि आप नून लीग की तरफ देखें, आप नून लीग के ख़ानदान की तरफ देखें, जिसमें लोगों को बड़े बड़े ओहदे मिले, डील कर लें, हाथ मिलाएं, तो आपको भी ये ओहदे मिल जाएंगी, आपकी सज़ाएं ख़त्म हो जाएंगी। तो खान साहब आप मानते क्यों नहीं हैं? अगर आप नहीं मानेंगे तो आपको 14 साल की सज़ा जो है वो आप पूरी करेंगे, मुझे यही नज़र आ रहा है। फिर वो कहते हैं, जो उनका कहने का मकसद यह है कि पीपल्स पार्टी वाल भी देख लो सर, वहाँ भी आपको यही रविश जो है वो नज़र आएगी, यही रवायत है उस ख़ानदान की भी कि डील कर लो। पाकिस्तान में
آج تک جتنی ڈیلز ہوئی ہیں نا، اس میں سب سے جو ٹاپ پر دو فیملیز ہیں، ایک تو نواز شریف صاحب اور دوسری طرف پاکستان پیپلز پارٹی زرداری صاحب، جنہیں ویلر ڈیلر کہا جاتا ہے. وہ کسی بھی سچویشن میں کچھ بھی کر سکتے ہیں، اور کبھی پیسے کی بنیاد پر، کبھی پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھڑے ہو کر. تو رانا صاحب یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ آپ سر یہ جو سچ بولتے ہیں اور جو آپ نے ٹویٹ کے اندر باتیں کہی اور جس طرح فیلڈ مارشل صاحب کا بار بار نام لیا، تو پاجن ذرا باز آ جاؤ، اور اگر آپ باز نہیں آئے تو آپ کو 14 سال کی سزا جو ہے وہ ضرور آپ پوری کریں گے. اب اس کا مطلب کیا ہوا کہ کیا پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کی قیادت جن لوگوں کے پاس ہے ان کا ٹینیور بھی 14 سال ہو جائے گا؟ یہ بھی دیکھنا ہے نا، کیونکہ سر یہ صرف ایک ذاتی لڑائی ہے اور اس سے زیادہ اور کچھ نہیں ہے. ان کیسز کے اندر کچھ نہیں ہے. ان کیسز کو آپ لٹکا سکتے ہیں، لمبا کر سکتے ہیں، ٹیکنیکل ناک آؤٹ کیا جا سکتا ہے. مزید ججز لا کر آپ عمران خان کے ارد گرد ایک ٹیکنیکل جو ایک جال ہے وہ بچھا سکتے ہیں. لیکن الٹیمیٹلی پاکستان کی عدالتیں پرکھیں گی، تولیں گی، دیکھیں گی، پروسیکیوشن سے پوچھیں گی کہ تم نے جو ڈیو پروسیس تھا اسے کیوں فالو نہیں کیا. اور پھر جو ٹیبل کے نیچے، پردے کے پیچھے، اور جو لوگ مدعی ہیں وہ پولیس والے ہیں، ان کی گواہی کی کیا حیثیت ہے. اور پھر ویورز یہ بھی یاد رکھیے گا کہ رانا ثناء اللہ کے ڈیرے پر جس پولیس والے کی گواہی تھی، رنداوا صاحب ہیں، کوئی پتہ ہی چل رہا ہے کہ وہ خود بھی ملزم ہیں، ان کے اوپر الزام ہے اور وہ گرفتار ہیں. تو کیا کسی ایسے شخص کی گواہی کہیں سٹینڈ کرتی ہے؟ سر کہیں سٹینڈ نہیں کرتی. اللہ کرے جی بہت جلدی خان صاحب کی اپیلیں لگیں اور میرٹ پر وہ کیس آگے چلے، کسی دیانتدار جج کے سامنے جائے جسے خوف ہو اللہ تعالیٰ کے حضور پیش ہونے کا، اور وہ پھر فیصلہ کرے حقائق کی روشنی میں، دلائل کی روشنی میں، اور پھر کسی کے فون کے آنے کے بعد فیصلہ نہ کرے، یا پھر کوئی فیصلہ جو اسے لکھ کر دے دیا جائے اسے پیپر ریڈنگ نہ کرے. رانا صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ساڑھی جماعت آ جاؤ، خان صاحب سچ نہ بولو، اتنا نہ بولا کریں جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو برا لگے. اور یہ جو ریئیکشن آیا جی ایک فطری تھا. ان لوگوں کی ڈیوٹی لگی ہوئی ہے کہ جب بھی عمران خان، اور پھر یہ بھی دیکھیں آپ نے جونکیں دیکھی ہیں، پیراسائٹس، وہ ہمیشہ کسی دوسرے جسم پر جو خون ہے وہ چوس کے زندہ رہتی ہیں، ایسے ہی ہوتا ہے نا. تو یہ بھی سیاسی جونکیں ہیں، اور یہ عمران خان کے نام پر سیاست کر کے، چونکہ عمران خان کو جتنا یہ برا کہیں گے، جتنا یہ عمران خان کی سیاست پر تنقید کریں گے، ان کا اپنا ریوائول ہے، سروائیول ہے. اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ ان جماعتوں کا اب یہ ماننا ہے، اور یہ کنسنسس، یہ جو ضمنی انتخابات میں اکٹھے لڑے نا عمران خان کے خلاف، ان کو معلوم یہ ہو گیا ہے کہ اگر عمران خان کو رہا کر دیا گیا تو پھر عمران خان نے ہم سے تو ہاتھ نہیں ملانا. اگر ہاتھ ملانا ہوتا تو 8 فروری کے بعد ملا لیتا، آج ملا لے، لیکن وہ ملانے کو تیار نہیں ہے. تو پھر ہماری موت ہے، پھر ہم وہیں جائیں گے، اسی بیرک میں جائیں گے جہاں پہ عمران خان بیٹھا ہوا ہے. تو اس لیے یہ لوگ سب مل کر عمران خان کو گرانے کی بات کر رہے ہیں. پھر میں آپ کو نا ایک اور بھی تہلکہ خیز خبر دیتا ہوں، اور یہ اس لیے بھی کیونکہ یہ طریقہ جو تھا وہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ایجاد کیا. مرحوم شیخ عظمت سعید صاحب سپریم کورٹ پاکستان کے جج تھے، اور میں ان کو جی لاہور ہائی کورٹ سے، جب یہ جج تھے لاہور ہائی کورٹ کے، میں اس وقت سے ان کو کور کرتا آیا. اور پھر ایک دو دفعہ میری ان سے ٹیلی فون پہ بھی بات ہوئی برطانیہ میں، جب انہوں نے براڈ شیٹ کے اوپر خان صاحب کے دور میں ایک جوڈیشل کمیشن بھی بنایا، اور پھر انہوں نے مجھے فون کر کے کچھ سوالات مجھ سے بھی پوچھے تھے. شیخ عظمت سعید صاحب نے ایک سوال اس براڈ شیٹ جو جوڈیشل کمیشن تھا اس میں یہ اٹھایا تھا کہ جو نیب کا طے خانہ ہے اس میں جا کر چیک کریں کہ وہ کاغذات موجود ہیں کہ نہیں، یا اس میں مٹی ڈال دی گئی. اور آپ کو یاد ہوگا کہ سوئس بینکوں کے اندر جو پیسے تھے، اور پھر جس طرح سے وہ کیسز چلے، اس کے اوپر کچھ لوگ جو ہیں وہ ٹرالیز کے اندر ثبوت لے کر غائب کرتے ہوئے نظر آئے، یاد ہے آپ کو؟ اور پھر ان ثبوتوں پہ کافی زیادہ بات ہوئی. تو یہ طریقہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہمیشہ سے رہا کہ پورے ثبوت ہی غائب کر دو. آصف علی زرداری صاحب کا جب اومنی گروپ کا اور ایک اور کیس تھا جس میں پروسیکیوشن نے پیش ہو کر یہ کہا تھا کہ سر ریکارڈ غائب ہو گیا ہے اور وہ مل نہیں رہا، اور پھر آہستہ آہستہ وہ سارے کے سارے کیسز ختم ہو گئے. اب خبر یہ آ رہی ہے جی کہ توشہ خانہ کا جو ریکارڈ تھا، جو مینول ریکارڈ ہے، وہ غائب ہو گیا ہے. اور تفصیلات کے مطابق جو توشہ خانہ کیس میں سزا کے بعد عمران خان کو کابینہ ڈویژن کے پاس 1997 سے پہلے توشہ خانہ کا ریکارڈ غائب ہونے کا انکشاف ہوا ہے. تمام ریکارڈ چھان لیا، لیکن 1997 سے پہلے توشہ خانہ کا ریکارڈ نہیں مل رہا. اب ریکارڈ کہاں گیا؟ یہ ریکارڈ بلا وجہ غائب نہیں ہوا، یاد رکھیے گا، بلکہ ہائی کورٹ میں ایک درخواست 2023 میں دائر کی گئی جس میں 1947 سے 2001 تک کا توشہ خانہ ریکارڈ جاری کرنے کی استدعا کی جاتی ہے. اور اب اس عرصے کے دوران کس نے کیا تحفہ حاصل کیا،
پاکستان میں کس کی حکومت تھی, کون کتنے تحفے لے کر اڑا, سر سب ڈیٹیلز ہوں گے. اور خاص طور پہ 90 کی دہائی میں جن کی حکومت تھی انہیں کتنے تحفے ملے وہ پتہ ہی چلا ہے جی, کہ انہوں نے سارے کا سارا ریکارڈ جو غائب کر دیا, کیونکہ اس بنیاد پر عوام کے سامنے سچ آنا تھا نا کہ یہ بھی تحفے لے کر گئے. آج وہ جو ایک گاڑی ہے نا وہ نواز شریف کی جان نہیں چھوڑ رہی, ایک وہ جو ہار تھا وہ یوسف زئی گیلانی, ہر جگہ اس سے سوال کیا جاتا ہے. تو انہوں نے کہا یار یہ ریکارڈ ہی غائب کرو, نہ ریکارڈ آئے گا, نہ تفصیلات آئیں گی, نہ کوئی کنٹروورسی ہوگی اور نہ کوئی ہم سے سوال کرے گا. جہاں تک تعلق ہے پاکستان کی عدالت کا تو ہم کہیں گے جی کہ ریکارڈ مل نہیں رہا, پہلے ریکارڈ کو ڈھونڈ کے لے کر آئیں, ریکارڈ کو دیکھیں, جب ریکارڈ آ جائے گا دیکھا جائے گا پھر آپ ہم سے سوال کریں کہ کس کو کیا ملا. تو انہوں نے ریکارڈ ہی غائب کر دیا اور اب اس کو آپ صرف گھڑی تک جو ہے وہ دیکھیں گے اور حکومت اسی طرح خان صاحب پر تنقید جو ہے وہ کرتی رہے گی. میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں, ابھی یہ اسے 2 نمبری کہیں یا پھر آپ اسے جو مرضی نام دیں, آپ نے قومی اثاثے اور جو ریکارڈ تھا اس کے اوپر بھی ڈاکہ ڈال دیا. جن لوگوں نے توشہ خانہ سے چیزیں لی اور جو پروسیس تھا اسے فالو کیا, آپ نے ان کو سزائیں دے دی. یہ بھی ذرا چیک کر لیں کہ جنہوں نے ریکارڈ غائب کیا کس کی ذمہ داری تھی, اس کو بھی سزا ملنی چاہیے. یہاں پر توشہ خانہ میں تحائف جمع نہ کروانے اور جو قیمت کا معاملہ تھا اس کے اوپر تو آپ نے سزائیں دے دی, لیکن جو ریکارڈ غائب کرنا یہ کتنا بڑا جرم ہے, کیا ان لوگوں کو کٹہرے میں لایا جائے گا. آج ایک اور بھی کام ہوا اور خبر کے مطابق مریم نواز نے ایک جو ویڈیو جاری ہوتی ہے جی ان کے آفس سے, اور اس ویڈیو کے بارے میں بتایا جاتا ہے انہوں نے پرانی ویڈیو کو نیا بنا کر پیش کر دیا, اور یہ پاکستان مسلم لیگ نون کے میڈیا سیل کی طرف سے ہوا. اوبویسلی وہ اس حوالے سے بہتر بتا سکتے ہیں. خبر کے مطابق جو ویڈیو شیئر کی گئی ہے اس میں ایک ویڈیو اس وقت اسکرین پہ آپ کے سامنے ہوگی جس میں 27/8/2025 کا حوالہ دیا گیا, اور اس میں سیلاب سے متاثرہ اضلاع میں ریلیف اور ریسکیو سرگرمیاں جاری ہیں یہ بات کی گئی. لیکن اس کے بالکل اوپر آپ ایک وینڈو دیکھ رہے ہوں گے اور اس میں ایک میٹنگ ہوئی ہے جی محرم الحرام کے حوالے سے, اور یہ بتایا جاتا ہے کہ مریم نواز نے جو ایک اجلاس کی صدارت کی جس میں سیکیورٹی کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا. دونوں ویڈیوز آپ دیکھ لیں, اور جس نے یہ جاری کی ہے اوبویسلی اب اس کی کمبختی آ گئی ہے, اسے ضرور پوچھا جائے گا کہ ہے ہو رہا ہے. ابھی صاحب کو یہ خبر دیں کہ صالح ظفر اور دوسری طرف فیصل چودھری دونوں کی جی لڑائی ہوئی ہے, اور صالح ظفر صاحب مشہور ہیں کہ ہر دور میں وہ جو بھی حکومت میں ہوتا ہے اس کے قصیدے اس کی تعریفیں لکھنے کے یہ ماہر ہیں, اور صالح ظفر صاحب نے اسی طرح کی تعریف کی خان صاحب کی بھی, اور آج کل وہ موجودہ حکومت کی کر رہے ہیں, پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی کرتے ہیں. تو پروگرام شروع ہوتا ہے, وہ فیصل چودھری صاحب اپنی باری پر بول رہے تھے تو ایک دم سے ان کو وہی جو عادت ہے انہوں نے سوال پوچھنے کی کوشش کی, عمران خان کے خلاف باتیں شروع کر دی. تو فیصل چودھری صاحب نے اپنے لیفٹ سائڈ پہ دیکھا چونکہ ٹی وی لگا ہوا تھا, تو انہوں نے کہا یار یہ کون ہے, یہ کون بات کر رہا ہے, یہ بابا کون ہے. تو اس پر کامران شاہد نے کہا جی کہ یہ آپ پرسنل ہو رہے ہیں, صالح ظفر صاحب ہیں سینئر صحافی ہیں. تو انہوں نے کہا جی سینئر کوئی نہیں ہے, ان کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں ہے. الفاظ کیا تھے, یہ قصیدہ گو میراثی ہے, اس کی کوئی کریڈیبلٹی نہیں. عمران خان کے دور میں کہا کہ عمران خان کی تقریر نے بھٹو کی یاد تازہ کرا دی, بغیر مسودہ تقریر کی اسلامی تعلیمات کا حوالہ دیا. تو سر یہ اس طرح کے نا جرنلسٹ, اب وہ عمر میں بڑے ہیں, بعض لوگ ہیں جی کہ آپ بدتمیزی کر رہے ہیں. سر یہ صحافت کے بھیس میں بہروپیے ہیں, ان کا صحافت سے کوئی تعلق نہیں ہے. درباروں میں سر ایسے لوگ ہوتے تھے جو تعریف کرنے کے لیے رکھے ہوتے تھے, بادشاہ سلامت کا موڈ خراب ہے تو تعریف شروع کر دو. تو یہی کام پاکستان کی صحافت کے اندر آج ہوتا ہوا انفارچونیٹلی ہو رہا ہے, اور لوگ اسے انڈورس کرتے ہیں, اور اسی کے پاکستان پہ پیسے ہیں, اسی کی عزت ہے, اسی کا آپ کو جو ہے اسی طرح لوگوں کی گڈیاں چڑھی ہوئی ہیں. میں آپ کو پھر سے خبر یہ بھی دے دوں کہ ملک میں پانی کی جو صورتحال ہے, سیلابی ریلے لاہور سے گزر رہے ہیں, چناب میں بھی یہی بتایا جاتا ہے, مختلف مقامات پر اونچے درجے کا سیلاب ہے اور بہت سارے علاقوں کو خالی کروا لیا گیا. لیکن اس میں یہ جو سیاست کا ایلیمنٹ تھا یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں. خواجہ آصف صاحب ایک پروگرام میں گئے, انہوں نے کہا جی کہ یہ ہمارے ڈیفنس منسٹر ہے, وہ کہتے ہیں جی کہ انڈیا نے پانی نہیں چھوڑا, ایسی کوئی بات نہیں. الفاظ کیا تھے, بھارت کی آبی جارحیت کے یا شرارت کے کوئی ثبوت موجود نہیں ہے, بھارت نے پانی چھوڑنے کی پیشگی اطلاعات 2 بار دی, بھارت ہمیشہ سے پیشگی اطلاعات دیتا رہا, یہ ہمارا ڈیفنس منسٹر کہہ رہا ہے. باقی لوگ کیا کہہ رہے ہیں, بھارت نے آبی جارحیت کر دی, بھارت نے پاکستان کا جو ہے وہ کی طرف پانی چھوڑ کر دہشت گردی کی, آبی دہشت گردی کی, اور پیپلز پارٹی سارا یہ آپ کو راگ لاپتی ہوئی نظر آئے گی. احسن اقبال صاحب آئے, انہوں نے کیا کہا کہ سیلابی صورتحال میں کسی بھی انسانی زندگی کا نقصان نہیں ہوا, بھارت پانی کے معاملے پر پاکستان سے رابطہ کرتا تو صورتحال مختلف ہوتی. پائین پہلے ایک کمرے سے بیٹھو, اپنے بیانات ایک طرف
कागज़ पे लिखें, इन्हें याद करें और फिर पाकिस्तान की आवाम को क्या बताना है वो आप एक्सप्लेन करें। एक आपका वफाकी वज़ीर कुछ और कहता है, दूसरा डिफेंस मिनिस्टर कुछ और कहता है, तो इनके आपस में बयानात नहीं मिल रहे। इन्होंने पाकिस्तान की आवाम की क्या खिदमत करनी। आज वो रस्तू साहब निकले हुए थे पानी में और लोगों की मदद कर रहे थे, क्योंकि इनको मालूम है कि अगर जो दिखता है वही बिकता है। मरीम नवाज़ भी अपने कैमरामैन्स लेकर पहुंची और नीचे जहाँ पे मीडिया खड़ा था वहाँ पे हाथ हिला रही थी, और फिर ऊपर से कैमरामैन साथ दो उनके, एक प्रेस फोटोग्राफर था, फिर एक वीडियोग्राफर वो जो गिम्बल पकड़ के लेफ्ट राइट उनके पोजेस बना रहा है। तो सर दिस इज़ लाइट कैमरा एक्शन सरकार, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं है, चाहे वो ख्वाजा साहब हों चाहे कोई और हो। तो इन्होंने जो स्क्रिप्ट इनको दिया जाता है वो स्क्रिप्ट भी अपने डायलॉग खुद से कहने की इनको आदत है। तो एहसन इकबाल और ख्वाजा आसिफ साहब दोनों डिफरेंट बातें करते हुए हमें आज जो है वो टीवी पर नजर आए। मैं कुछ आपको ना खबर ये दे दूं कि इस वक्त रावी में 1,66,000 क्यूसेक, शादरा 98,000 ये फिगर्स हैं। और लाहौर जी ऑब्वियसली जो आबादियां हैं रेड अलर्ट है, और इसके साथ साथ जितने भी इलाके इनको खाली करवा लिया गया। लेकिन जो सबसे अफसोसनाक खबर आ रही है वो सियालकोट से है, जहां पे बताया जाता है कि 21 किलोमीटर शुमाल जो इलाका है जी बजवात का 84 देहात पर मुश्तमिल है। तकरीबन 6 से 7 लाख आबादी है, सारा मुतासिर हुआ और खड़ी फसल तबाह हुई है, चावल की फसल तबाह हुई है। और फिर व्यूअर्स इसमें ये भी एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, पुलिस मुख्तलिफ इलाकों में जाकर ऐलान कर रही है आप उनसे ताउन करें, और ये आपकी बेहतरी के लिए इलाके खाली करवाए जा रहे हैं। तो लोग ना देर कर रहे हैं जिससे नुकसान हो सकता है। ज़िंदा रहेंगे, ज़िंदगी अल्लाह ताला आपको सबको सलामत रखे होगी तो फिर आप कुछ करेंगे ना। तो लोग क्या कर रहे हैं, अपने खाने की चीज़ें, बाकी चीज़ें जो हैं कपड़े और वो समेटने की इस तरफ लग गए थे। तो बहुत सारी वीडियोस शेयर हो रही हैं। तो लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि आप कोऑपरेट करें जहाँ जहाँ भी जो ख़तरा है, चूँकि पानी जब आएगा तो फिर इसको रोक नहीं आप सकते। और बहुत ज़्यादा जानी नुकसान तो नहीं हुआ, लेकिन जो फसलें हैं उनको नुकसान हुआ, लोगों का जो स्टोर किया हुआ अनाज था वो तबाह हो गया। लोग घरों में अनाज जो है वो स्टोर करते हैं, पूरा पूरा साल का अनाज स्टोर कर लेते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। अब देखना ये होगा कि हुकूमत इस हवाले से किस किस्म के ऐलान जो है वो करती है। मैं आपको जाते जाते व्यूअर्स एक बात आप दोस्तों से ज़रूर करना चाहूँगा कि ये पानी की सिचुएशन देखने के बाद एक चीज़ आपके जहन में ज़रूर आती होगी कि हम 78 बरसों से, ये लफ्ज़ मैं बार बार आपके सामने रोज़ाना ये मैं आपके सामने जो है वो रखता हूँ कि पाकिस्तान को बने 78 बरस हो गए, कुछ नहीं हुआ। आप ज़रा गौर करें कि इस मुल्क के अंदर बिलावल हाउस बन गया, इस मुल्क के अंदर जाती उम्रा का महल बन गया, इस मुल्क के अंदर मरी में जो आपने अपना एक रेस्ट हाउस बनाया हुआ है उसको एक्सेस देने के लिए आपने मरी एक्सप्रेस हाईवे बना दी, ये हुआ। इसके साथ साथ पूरे मुल्क के अंदर किसी भी आप शहर में चले जाएं आपको डीएचए, बड़ी बड़ी सोसाइटीज़ नज़र आएंगी। लाहौर में तो कई डीएचए जो बन गए हैं। ये सब कुछ हुआ, सब कुछ आपने बना लिया। यार इस मुल्क के अंदर एक काला बाग डैम नहीं बन सका। इस मुल्क के अंदर डैम बना लेते तो आज ये पानी हमें आज हमारे लिए तकलीफ़ बना हुआ है, यही पानी पाकिस्तान के लिए रहमत बन जाता। पाकिस्तान इससे कितना फ़ायदा उठा सकता था, पानी पाकिस्तान की बिजली के मसाइल हल हो जाते। और ये जो हम फर्नेस ऑयल पे और बाकी जो कोयले के प्लांट और दीगर जो चीज़ें हैं जिससे हम बिजली पैदा करते हैं, ये बहुत महंगे प्लांट्स हैं। आज अगर ये पानी सेव करने की हमारे पास कैपेसिटी होती, डैम होते, तो ये पानी जो है वो पाकिस्तान के लिए ऑब्वियसली एक रहमत बन जाता। लेकिन ये हमारे अपनी जो गलत पॉलिसीज़ हैं उसका नतीजा है। मैं आपको ना एक जाते जाते ये भी एक बात बता दूं कि भारत के अंदर जिस का रुख मोड़कर, जिस रावी का रुख मोड़कर ये डैम बनाया गया, अब सर खबर ये आ रही है कि उस डैम के जो गेट्स थे वो भी तबाह हो गए हैं जी। दराए रावी का पानी रोकने के लिए भारत ने जो बहादुरपुर डैम बनाया, इसके 4 गेट टूट चुके हैं। जब तक भारत ये गेट और डैम मुरम्मत नहीं कर लेता, रावी से पानी जो है वो आता रहेगा। आपने पिछले कई वर्षों में यानी 3 डेकेड्स हैं जी, रावी हमने सूखा ही देखा है। 93 के बाद जो रावी था ये आहिस्ता आहिस्ता सूखता गया, और उसकी वजह क्या थी कि भारत ने डैम बनाकर रावी का पानी रोक लिया और अपने बाकी जो इलाके थे उनको सैराब किया। अब ये जब तक मुरम्मत नहीं होते ये पानी रावी के अंदर आता रहेगा। अगर हमारे हालात या हमारे पास डैम होते
تو آج سچویشن ٹوٹلی ڈیفرنٹ ہو جاتی اور اس خطے میں ایک گیم چینجر یہ ڈیم ثابت ہو سکتے تھے. لیکن انفارچونیٹلی جتنا پانی ان دریاؤں میں آتا ہے, چاہے وہ بارش کا ہو, چاہے وہ بھارت چھوڑ دے, چاہے وہ گلیشیئرز کے پگھلنے سے پانی جو ہے پاکستان کے دریاؤں میں آپ کو نظر آئے, ہم اسے سیکیور نہیں کر سکتے اور یہ پانی سمندر میں جا کر گر جاتا ہے. تو ڈیم بناتے, آج انہوں نے کہا ہے کہ ہم چاروں صوبوں کے وزراء اعلیٰ سے مل کر جو ہے وہ ڈیم بنائیں گے, اور ایک انقلابی قدم. یار جب کچھ آفت آتی ہے تبھی ان کو انقلابی قدم جو ہے وہ یاد آتے ہیں. اپنا خیال رکھیے, کل ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی. دوپہر کو اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.